अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर खालिद मुबीन आज अपने तालिब इल्मों के लिए अशार की तशरीह की अमली मश्क लेकर हाज़िर हुआ हूँ। इसमें आज हम मीर तकी मीर के चंद अशार की यहाँ वजाहत देखेंगे। अशार की तशरीह। शेर की तशरीह से पहले सबसे पहले ये देखा करें कि शेर में शायर किससे मुखातिब है, फिर इसकी तशरीह करते हुए इसके ख़याल, फ़िक्र व फ़लसफ़े को ज़हन में रखते हुए इसकी वजाहत किया करें और इसमें मौजूद फ़नी महासन को भी ज़रूर वजाहत से लिखें। जैसे तलका शेर में तशबीह है या इस्तारा है या कोई सनत तलमी या सनत तज़ाद या सनत तकरार वगैरह इस्तेमाल हुई है तो उसकी निशानदेही करें। अशार की तशरीह में आमियाना अंदाज इख्तियार न करें। तशरीह करते वक्त मुअन्नस का सिगा इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए, ये गज़ल का मिजाज नहीं है। मसलन इश्क व आशिकी के मामलात की वजाहत में कई तालिब इल्म माशूक और माशूका का लफ्ज़ लिख देते हैं, इसकी बजाय महबूब या दोस्त के लफ्ज़ का इस्तेमाल करना चाहिए। अशार में अगर हकीकी मानी या मजाजी मानी या हकीकी या मजाजी पहलू मौजूद हैं तो उसकी भी निशानदेही की जानी चाहिए। और अगर आप शेर पर गौर करें तो आपको उस शेर में चंद मरकज़ी नुकात जो है उभरते हुए नज़र आएंगे। शेर के इन्हीं नुकात को के दायरे में रहते हुए इसकी तशरीह किया करें। अशार में अमूमन दाखिलियत और ख़ारजियत का इस्तेमाल भी किया जाता है। फिर कुछ शायरों का मिजाज जो है वो उनके इलाके की पहचान भी बन जाता है। तो यहाँ हम इन चीज़ों की वजाहत देखते हैं। दाखिलियत या दरूम बीनी जो है, आप यूँ समझिए कि सादा लफ्ज़ों में इंसान जब बैरून की बजाय दिल की बातें करता है तो ऐसे शायर को दाखिलियत का तर्जुमान कहा जाता है। मगर सिर्फ दिल की बातें कौन सुनता है? दिल को जब तक दुनिया के मामलात के साथ न मिलाएं तो बात नहीं बनती। जिस तरह मीर तकी मीर ने दिल के साथ दिल्ली के हालात बयान किए हैं। फिर खारजियत शेर में शायर जब अपने दिल की बजाय दुनिया की बातें करता है, दुनिया के मामलात की उसमें वजाहत शामिल करता है तो उसे खारजियत या महबूब के हुस्न व जमाल की बात करता है तो उसे खारिज बीनी या खारजियत कहा जाता है। इसके अलावा अगर आप देखें तो कुछ शायरों का मिजाज जो है वो अपने इलाके की तहजीब को मद्दे रखते हुए शायरी में उसका ये मिजाज जो है ये साफ उनके देहलवी या लखनवी होने की चुगली खाता है। दबिस्तान जो है उसे स्कूल ऑफ थॉट कह लीजिए। तो यहाँ दिल्ली दबिस्तान या लखनऊ दबिस्तान दोनों की अलग अलग मिजाज हैं। दिल्ली चूँकि बार बार तबाह हुई, बर्बाद हुई और इसलिए दिल्ली के शायरों की शायरी को आह की शायरी कहा जाता है। उन शायरों के यहाँ दुनिया की बेसबाती, तबाही और ज़िंदगी के फ़ानीपन का तसव्वुर ज़्यादा वाज़ेह है और वहाँ तसव्वुफ़ भी इसीलिए उनकी शायरी में नज़र आता है। जैसे ख्वाजा मीर दर्द हो गए या गालिब के यहाँ। इस तरह दबिस्तान लखनऊ जो है वो दिल्ली के बरक्स लखनऊ में फारुगुल बाली और खुशहाली का दौरा था, इसलिए वहाँ के शायरों में दुनिया से रग़बत या दुनिया का रजाई पहलू ज़्यादा उसमें वाज़ेह है। अब चंद अशार देखते हैं। मिसाल के तौर पर मीर तकी मीर का ये शेर देखिए जो आपके फर्स्ट ईयर के सिलेबस में है, लेकिन ये PMS में भी ये शेर कई बार आ चुका है। जिस सर को गुरूर आज है यहाँ ताजवरी का, यहाँ लफ्ज़ यहाँ नहीं है, यहाँ ताजवरी का, कल उस पे यही शोर है फिर नोहागरी का। अगर आप इस शेर को गौर से देखें तो इसमें आपको पहले मिसरे में गरूर और दूसरे मिसरे में जो है दुनिया की बेसबाती दो अहम नुकात नज़र आएंगे। यानी ताजवर कहते हैं बादशाह को, ताजवरी ताज पहनना या इज़्ज़त मिलना। तो अगर किसी इंसान को इज़्ज़त मिले और उस पर वो गुरूर करे या तो फिर आने वाले ज़माने में उसी के सर पर नोहागरी होती है। वजह इसकी यह है कि दुनिया जो है बेसबात है, दुनिया फ़ानी है
دنیا میں ثبات نہیں، مفہوم ذہن میں رکھتے ہوئے اس کی تشریح کیا کریں۔ میں یہاں ماڈل کے طور پر، نمونے کے طور پر صرف چند جملے شامل کروں گا تشریح میں، لیکن آپ نے اس کی وضاحت 2 صفحات تک پھیلانی ہے۔ اور پہلے آپ نے، چونکہ یہ اہم کائناتی حقیقتیں ہیں کہ تکبر کا، غرور کا سر نیچا رہتا ہے اور اللہ غرور کو پسند نہیں کرتا، اور انسانوں کا غرور جو ہے وہ خاک میں مل کے رہتا ہے۔ تو اس لیے کسی عزت یا کسی رتبہ، کسی عہدہ ملنے پر تکبر انسان کو نہیں کرنا چاہیے۔ یہ نصیحت ہے اس شعر میں میر تقی میر کی طرف سے۔ اور آپ ذرا اس میں دیکھیے نا، ان دونوں نکات کو آپ وضاحت کرتے ہوئے پہلے اس کا مفہوم لکھیں۔ مفہوم جتنا ہی شعر کے قریب ہوگا، تشریح اتنی بہتر ہوگی۔ اور مفہوم اصل میں شعر کی نثر ہوتی ہے جو بیان کی جاتی ہے۔ یعنی اگر آپ اس کو جملے کی ترتیب دیکھیں، نثر میں فاعل مفعول فعل ہوتا ہے، لیکن شاعری میں فعل پہلے آتا ہے۔ تو اگر آپ اس کو سیدھا کر دیں، جس سر میں تاجوری کے غرور کا سودا سمایا ہوا ہے، آخر اس نے خاک میں ملنا ہے، کل اس پر یہیں نوحہ گری کا شور ہو رہا ہوگا۔ اس شعر میں غالباً میر تقی میر غرور و تکبر کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ اس فانی دنیا میں بادشاہی کا غرور انسان کو زیب نہیں دیتا کہ یہاں کی ہر شے آخر فنا ہو جانے والی ہے۔ ایسے میں اپنی بادشاہ پر تکبر کرنا کہاں کی دانش مندی ہے؟ بادشاہوں نے بھی خاک میں سمانا ہے۔ آج جو شخص اپنی تاجوری پر غرور کر رہا ہے تو کل اس کا غرور خاک میں مل کے رہے گا، اور لوگ اس پر جو آج شادیانے بجا رہے ہیں اس کے تاج پہننے پر، کل وہی لوگ اس کے مرنے پر نوحہ کنا ہوں گے۔ تو حوالے کے لیے 2 اشعار بھی وقفے وقفے سے شامل کیجئے، لیکن تشریح کو کم از کم جو ہے وہ 2 صفحات تک پھیلائیے۔ یہ توہم کا کارخانہ ہے، یا وہی ہے جو اعتبار کیا۔ توہم وہم کو کہتے ہیں، اور کارخانہ استارہ ہے دنیا کا۔ اس شعر کا مفہوم یہ، جہاں شکوک و شبہات اور وہم و گماں کا کارخانہ ہے، یہاں پر حقیقت کچھ نہیں بلکہ حقیقت وہی ہے جسے ہم تسلیم کریں۔ تشریح: اہل دانش اس دنیا کو ایک گمان اور وہم قرار دیتے ہیں اور اس کی حقیقت پر یقین نہیں رکھتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ کائنات کی ہر شے محض وہم و گمان ہے، یہاں کسی چیز کی اصلیت یا حقیقت کا یقین نہیں کیا جا سکتا۔ شاعر کا خیال بھی ایسا ہے کہ دنیا میں سب کچھ جو ہمیں نظر آتا ہے، جسے ہم دیکھتے ہیں، وہ وہم و گمان ہے، البتہ جس پر ہم یقین کر لیں اور بغیر دلیل کے سے تسلیم کر لیں وہ حقیقت ہے۔ کہا میں نے گل کو ہے کتنا ثبات، کلی نے یہ سن کر تبسم کیا۔ اس شعر میں گل بھی استعارہ ہے، اور ثبات کا مطلب ہے ٹھہراؤ، قرار۔ تو مفہوم ہے، میں نے گل سے اس کے اسبات کے بارے میں دریافت کیا تو کلی سن کر مسکرا اٹھے۔ دیکھیے، اہل خرد اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ دنیا فانی ہے اور یہاں کی کسی شے کو ہمیشگی یا دوام یا ثبات حاصل نہیں۔ شاعر نے انہی خیالات کو پیش کیا ہے کہ میں نے پھول کے ثبات کے بارے میں سوال کیا، یعنی اس سے پوچھا کہ تیری زندگی کتنی ہے، تجھے کتنا قرار ہے، تو کلی یہ سن کر مسکرا اٹھی۔ کلی کھل کر پھول بن جاتی ہے، اس کی زندگی اتنی ہی ہے، اسے بس اتنا ہی ثبات حاصل ہے۔ گویا شاعر نے گل سے ثبات کے بارے میں سوال کیا تو کلی مسکرا دی، اور اس کے مسکرانے میں اتنی ہی اس کی زندگی تھی۔ پھول غنچہ ہوتا ہے، پھر وہ پھول بنتا ہے، اور یعنی کلی کو غنچہ کہتے ہیں، اور بلاخر وہ مرجھا کر شاخ سے گر جاتا ہے۔ پھول کی اتنی سی زندگی ہے، انسانی زندگی بھی اتنی ہی عارضی و ناپائیدار ہے۔ ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں۔ شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا چراغ مفلس کا۔ مفہوم: ہمارا دل مفلس کے چراغ کی مانند ہے جو شام کو بھی بجھا نظر آتا ہے۔ تشریح: شاعر نے دل کو مفلس کے چراغ سے تعبیر کیا ہے، کہ جیسے مفلس اور غریب آدمی کے گھر چراغ نہیں جلتا، چولہے کی طرح اس کا چراغ بھی بجھا رہتا ہے۔
چراغ میں تیل اور باتی تک نہیں ہوتی، یہی حال دل کا بھی ہے، جو شام ہوتے ہی اداس اور غمگین ہو جاتا ہے اور بالکل غریب کے گھر کے چراغ کی مانند دکھائی دیتا ہے، یعنی ہر وقت بجھا سا ہے۔ شاعر نے دل کو چراغ سے تشبیہ دی ہے، یہ تشبیہ کا ہے۔ اشعار کی تشریح کی عملی مثال کے سلسلے کی یہ پہلی ویڈیو تھی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید وضاحت کروں گا اور مختلف شاعروں کے چند اشعار لے کر حاضر ہوں گا۔ از رہے کرم میری ویڈیو کو واچ بھی کیجیے، اس پر کمنٹ بھی لکھیے اور دوستوں سے اسے شیئر بھی کیجیے۔ بہت شکریہ۔